ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको देश की राजधानी दिल्ली के मीर विहार कॉलोनी में, जहां 26 अगस्त 2018 को शमीम अलवी साहब ने ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के राष्ट्रीय अध्यक्ष नेक दिल खूबसूरत इंसान जनाब नदीम जावेद साहब के एजाज में एक शाम नदीम जावेद के नाम ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद किया। मुशायरे की सदारत की जनाब मीर हसन अलवी साहब ने। मुशायरे के कन्वीनर रहे जनाब शमीम अलवी साहब। मुशायरे की खूबसूरत निजामत की मुशायरे के को कन्वीनर जनाब शहजाद आलम झिंझानवी साहब ने। मुशायरे की इंतजामिया कमेटी में जनाब डॉक्टर परवेज वानी, जनाब अब्दुल खालिक साहब और जनाब नवाब अलवी साहब के नाम सरे फहरिस्त हैं। नए शायर की जानिब चलते हैं, मुजफ्फरनगर का रुख एक बार फिर करते हैं। कोई तमहीद नहीं, सीधे सीधे वसीम राजोपुरी के हुजूर 4 मिसरों के साथ दावत कलाम पेश करता हूँ कि जिंदगी इस सलीके से गुजारी जाए, जिंदगी इस सलीके से गुजारी जाए, लिपटी हुई कोई चादर जैसे कांटों से उतारी जाए, लिपटी हुई कोई चादर जैसे कांटों से उतारी जाए। और आओ हम सब मिलकर अहद करें, अब न कोई बच्ची पेट में मारी जाए। जनाबे वसीम राजोपुरी। क्या कहने, अरे वाह वाह वाह, क्या शेर पड़ गए यार तुम शहजाद भाई। तुमने तो मेरी रूह में उतार दिया यार ये 4 मिसरे। अच्छा जी, बहुत ही खूबसूरत मुशायरा आप हज़रात सुन रहे हैं। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। शहजाद भाई बहुत खूबसूरत निज़ामत कर रहे हैं। जिस शायर की जहाँ ज़रूरत है वो उसको आवाज़ देते हैं। आप हज़रात अपनी दुआओं से मोहब्बतों से नवाजते हैं। एक लम्हे के लिए आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ, बहुत खूबसूरत माहौल हमारे शहजाद ज़ख्मी साहब बना रहे थे। बहुत खूबसूरत गज़लें उन्होंने आपको सुनाई। मैं कुछ शायरी आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। हज़रत शायरी हुस्न रुखसार की शायरी आपने सुनी। मैं चाहता हूँ कि कुछ वो शायरी मैं आपको सुनाऊँ जो आप अपने साथ अपने घर ले जा सकें, क्योंकि आप इतनी रात के इतने हिस्से, देर के हिस्से तक यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। नदीम भाई जलवा अफरोज़ हैं। मैं चाहता हूँ जब आप अपने घरों को लौटें, आपकी बहनें, आपकी माएँ, आपके वालिद, आपके दोस्त आपसे मालूम करें कि आप मुशायरे से क्या लाए। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ शेर या एक आध शेर मेरा आपको पसंद आ जाए तो वह आप अपने दोस्तों को सुना सकते हैं, बहनों को सुना सकते हैं। एक मतला और एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि पहली हाजिरी है तो आप हजरात अपनी दुआओं से मोहब्बतों से नवाजेंगे। जी अता भाई, देखिएगा मतला आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अर्ज करता हूँ कि असल में जो हमारे गांव घर में होता है, महल्लों में होता है, मैं उसको शायरी बनाता हूँ। नदीम भाई पेश करता हूँ कि ना समझ है तू अभी तुझको पता ही क्या है, ना समझ है तू। भाई मेरे दोस्त, मुशायरे का माहौल ना सिर्फ 5 मिनट का मामला है, जरा सा माहौल जरा सा शायरी का बनाइए। बैठिए, आप तशरीफ रखिए। आज करता हूं कि ना समझ है तू अभी तुझको पता ही क्या है, ना समझ है तू अभी तुझको पता ही क्या है, इज्जतें खो के तेरे पास बचा ही। भाई वाह वसीम ना भाई। समझ है तू अभी तुझको पता ही क्या है, इज्जतें खो के तेरे पास बचा ही क्या है। और मैंने बेटे का हर एक शौक किया है पूरा, फिर भी बेटे को ये लगता है किया ही क्या है। ओए होए क्या कहने वसीम साहब, भाई वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे। ना समझ है तू अभी तुझको पता ही क्या है, इज्जतें खो के तेरे पास बचा ही क्या है। मैंने बेटे का हर एक शौक किया है पूरा, फिर भी बेटे को ये लगता है किया ही क्या है। इंशाल्लाह चंद लम्हों के लिए आपके दरमियान हूँ।
لیکن جتنی دیر میں مائک پہ ہوں انشاءاللہ یہی شاعری آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا. ندیم بھائی، خورشید بھائی، یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں. عرض کرتا ہوں کہ یہ زمانہ بڑا شاطر ہے، نظر دیکھ نہ لے. بھائی واہ، میری آنکھوں میں محبت کا اثر دیکھ نہ لے. کیا کہنے. یہ زمانہ بڑا شاطر ہے، نظر دیکھ نہ لے. میری آنکھوں میں محبت کا اثر دیکھ نہ لے. اور آج کل جسم دکھانے کا چلن ہے ہر سو. پہلے عورت کو یہ ڈر تھا کوئی سر دیکھ نہ لے. بھائی واہ، بھائی واہ، بھائی واہ وسیم بھائی، کیا معیاری شاعری ہو رہی. بھائی واہ وسیم بھائی، کیا کہنے. بہت شکریہ، بہت اچھا. جی پیش کرتا ہوں، لیکن گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ تالیاں ہی بجانا چاہتے ہیں تو بھرپور طریقے سے تالیاں بجا دیجئے، میرا بھی حوصلہ بڑھ جائے گا. بھائی واہ، بھائی واہ، کیا خوبصورت ہو جائے گا. بہت اچھا. عرض کرتا ہوں کہ یہ زمانہ بڑا شاطر ہے، نظر دیکھ نہ لے. میری آنکھوں میں محبت کا اثر دیکھ نہ لے. اور آج کل جسم دکھانے کا چلن ہے ہر سو. پہلے عورت کو یہ ڈر تھا کوئی سر دیکھ نہ لے. حضرات یہاں بزرگوار بھی تشریف فرما ہے، ہمارے میر صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، میر صاحب ہیں، اور جتنے بزرگ حضرات یہاں تشریف رکھتے ہیں سب کی نظر اپنے نوجوان دوستوں کی جانب سے یہ مطلع اور یہ شعر پیش کرتا ہوں. بچے آپ بھی سنیے، انشاءاللہ کام آئے گا. عرض کرتا ہوں ندیم بھائی کہ پڑھائی چھوڑ دوں اپنی، کتابیں باندھ لوں اپنی. بھائی واہ، پڑھائی چھوڑ دوں اپنی، کتابیں باندھ لوں اپنی. پروں کو کاٹ ہی ڈالوں، اڑانے باندھ لوں اپنی. اوئے ہوئے. پڑھائی چھوڑ دوں اپنی، کتابیں باندھ لوں اپنی. پروں کو کاٹ ہی ڈالوں، اڑانے باندھ لوں اپنی. اور خیال آتا ہے کمزوری میں چلتے دیکھ کر اکثر، اب اپنے باپ کی ٹانگوں سے ٹانگیں باندھ لوں اپنی. اوئے ہوئے، اوئے ہوئے. بھائی واہ، کیا شعر ہے. بھائی واہ وسیم بھائی، بھائی واہ، بہت شکریہ. کیا معیاری شاعری ہو رہی ہے. بھائی واہ. میں پیش کرتا ہوں. مقرر کر دیجئے بھائی جان. عرض کرتا ہوں کہ پڑھائی چھوڑ دوں اپنی، کتابیں باندھ لوں اپنی. پروں کو کاٹ ہی ڈالوں، اڑانے باندھ لوں اپنی. اور خیال آتا ہے کمزوری میں چلتے دیکھ کر اکثر، اب اپنے باپ کی ٹانگوں سے ٹانگیں باندھ بھائی لوں واہ، اپنی. بھائی واہ، شفیق بھائی بھائی، واہ. بہت خوبصورت کوریج آپ کرتے ہیں. یہ 4 مصرے بھی پیش کرتا ہوں اور میں چاہتا ہوں. بہت شکریہ، بہت بھائی شکریہ. واہ. میں چاہتا ہوں کہ اگر میرے 4 مصرے یا میری شاعری آپ کو پسند آئے تو ذرا سا مجھے نوازتے رہیے، میرا حوصلہ بڑھ جائے گا. بہت چھوٹا سا شاعر ہوں. آپ نے خورشید بھائی کو مجھ سے پہلے پڑھا دیا، اب ایک اور ہمارے سینئر ساتھی ہیں، لیکن چلیے مشاعرے کی ضرورت تھی. میں یہ شعر پیش کرتا ہوں. عرض کرتا ہوں جی جی عطا بھائی، دوستوں کی پورے ارشاد بھائی. میں چاہتا ہوں، مشاعرے کا بڑا خوبصورت حصہ ہے. آپ اگر ذرا سا ہمارا ساتھ دیں گے تو مشاعرہ انشاءاللہ تاریخی بن جائے گا. بھائی واہ. عرض کرتا ہوں کہ اب اپنے باپ کی ٹانگوں سے ٹانگیں باندھ لوں اپنی. اب یہاں سے 4 مصرے سنیے کہ مل جائے گا ثواب، ضرورت بھی ہوگی پر. بھائی واہ. مل جائے گا ثواب، مل جائے گا ثواب، ضرورت بھی ہوگی پر. جو ریٹ مانگتے ہیں انہیں دے دیا کرو. اوہ. مل جائے گا ثواب، ضرورت بھی ہوگی پر. جو ریٹ مانگتے ہیں انہیں دے دیا کرو. اور سامان بیچتے ہیں ضرورت کا جو بزرگ، ان سے بھی جان بوجھ کے کچھ لے لیا. اوئے ہوئے، اوئے ہوئے. کیا کہنے. بھائی واہ وسیم بھائی، واہ کیا کہنے وسیم بھائی. بھائی واہ. بہت شکریہ پیش کرتا ہوں. بہت شکریہ. بھائی واہ وسیم بھائی. آپ حضرات یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ترنم سے ہی شاعری پڑھنے پر داد نہیں ملتی، تحت میں بھی شاعری اگر سنائی جائے تو داد ملتی ہے. جی جی. میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ اپنے لیے ایک بار زوردار تالیاں بجا دیں. بہت شکریہ. عرض کرتا ہوں کہ مل جائے گا ثواب، ضرورت بھی ہوگی پر. جو ریٹ مانگتے ہیں انہیں دے دیا کرو. اور سامان بیچتے ہیں ضرورت کا جو بزرگ، ان سے بھی جان بوجھ کے کچھ لے لیا کرو. بہت شکریہ. آپ نے حضرات والدین کے، ماں کے حوالے سے بہت سے شعر سنے ہوں گے. منور صاحب بھی شعر کہتے ہیں اور دیگر حضرات ماں کے حوالے سے شاعری پیش کرتے ہیں.
میں نے 2-4 شعر کوشش کی ہے کہ باپ کے حوالے سے بھی کچھ کہا جائے، تو میں شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ میرے نوجوان بھائی، میرے دوست، میرے بچے یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ جب یہ لوگ اپنے گھر سے کہیں دور نکلتے ہیں تو ان کے والد کے حالات کیا ہوتے ہیں، اس کو میں نے نظم کرنے کی کوشش کی ہے 4 منٹ۔ جی جی میں پیش کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں میں گھر سے دور نکلتا ہوں جب سفر کے لیے، میں گھر سے دور نکلتا ہوں جب سفر کے لیے، فرشتے خیر کے مجھ پر اترتے رہتے ہیں۔ بھائی واہ، میں گھر سے دور نکلتا ہوں جب سفر کے لیے، فرشتے خیر کے مجھ پر اترتے رہتے ہیں، اور خدا کا شکر ہے والد حیات ہیں میرے، وہ بار بار مجھے فون کرتے رہتے ہیں۔ بھائی واہ بھائی واہ بھائی واہ، کیا کام لیا وسیم بھائی، بھائی واہ بھائی واہ بھائی واہ، بہت شکریہ۔ کیا کہنے۔ میں گھر سے دور نکلتا ہوں جب سفر کے لیے، فرشتے خیر کے مجھ پر اترتے رہتے ہیں، اور خدا کا شکر ہے والد حیات ہیں میرے، وہ بار بار مجھے فون کرتے رہتے ہیں۔ بہت شکریہ حضرات۔ آپ نے سنا ہوگا اخبارات میں لوگ 5,000 کے لیے 10,000 کے لیے قتل کر دیتے ہیں، سپاری شاید اس کو کہتے ہیں۔ تو میں نے وہاں سے ایک شعر بنایا، جی عطا ہو، ارشاد بھائی جان، بھائی واہ۔ تو میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی آپ کے ساتھ ساجھا کر لوں، بانٹ لوں۔ ہو سکتا ہے کسی لائق ہے، اگر کسی لائق ہوگا تو انشاءاللہ جہاں جہاں مجھے بلایا جائے گا میں بڑے فخر کے ساتھ پڑھوں گا، اگر آپ نے مجھے اس پہ اپنی دعاؤں سے نوازا۔ عرض کرتا ہوں کہ تو نے چاہا نہیں، اس کی ضرورت نہیں تھی، آپ کی دعائیں مل جائیں۔ کوئی نہیں، بڑے ہیں یار، محبت میں رکھ۔ عرض کرتا ہوں کہ تو نے چاہا نہیں، تقدیر جگا سکتا تھا۔ تو نے چاہا نہیں، تقدیر جگا سکتا تھا، اپنے کردار کو آئینہ بنا سکتا تھا۔ بھائی واہ بھائی واہ، تو نے چاہا نہیں، تقدیر جگا سکتا تھا، اپنے کردار کو آئینہ بنا سکتا تھا، اور جتنے پیسوں کے لیے قتل کیا ہے تو نے، اتنے پیسے تو تو محنت سے کما سکتا۔ بھائی واہ وسیم بھائی، بھائی واہ واہ، کیا کام لیا ہے، بہت اچھے۔ پیش کرتا ہوں، جتنے پیسوں کے لیے قتل کیا ہے تو نے، اتنے پیسے تو تو محنت سے کما سکتا تھا۔ ہمارے بلال بھائی نے بہت خوبصورت شاعری سنائی، میرے لیے ان کا حکم ہے کہ میرا ایک مطلع شاید کسی حوالے سے یہاں تک بھی پہنچا ہو۔ جی شکریہ، یہ خورشید بھائی آپ کی محبت ہے۔ وہ مطلب میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اور خدا کی قسم جہاں بھی مجھے لگے گا کہ میری شاعری سے آپ بور ہو رہے ہیں تو میں اپنی جگہ لے لوں گا۔ مطلب آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، آپ کی دعاؤں کا طالب۔ عرض کرتا ہوں ندیم بھائی کہ دل کا آنگن بھیگا بھیگا، آنکھ کے آنسو سوکھے ہیں۔ بھائی واہ، دل کا آنگن بھیگا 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 بھیگا، آنکھ کے آنسو سوکھے ہیں، آج تو اللہ کام دلا دے، کل سے بچے بھوکے۔ اوئے ہوئے اوئے ہوئے، بھائی واہ بھائی واہ بھائی واہ وسیم بھائی، بھائی واہ، کیا کہنے، بھائی واہ۔ شکریہ پیش کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں کہ دل کا آنگن بھیگا بھیگا، آنکھ کے آنسو سوکھے ہیں، آج تو اللہ کام دلا دے، کل سے بچے بھوکے ہیں۔ ایک بڑی مختصر سی نظم ہے، صبر، وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے میں 2-3 شعر آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ ندیم بھائی بیٹھے ہیں، کانگریس کی جانب سے ہیں، تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ایک شعر ان کو سنا دوں تاکہ وہ پارلیمنٹ میں جائیں یا کہیں جائیں تو میرا شعر وہاں تک پہنچ جائے، میں نے جس شخص کے لیے میں نے شعر کہا ہے۔ جی ارشاد کرتا ہوں خورشید بھائی، عرض کرتا ہوں کہ وہ ایک آنسو جو تیری پلک پہ رکھا ہے، بھائی واہ، وہ ایک آنسو جو تیری پلک پہ رکھا ہے، گمان ہوتا ہے ذرہ فلک پہ رکھا ہے۔ بھائی واہ، وہ ایک آنسو جو تیری پلک پہ رکھا ہے، گمان ہوتا ہے ذرہ فلک پہ رکھا ہے۔ یہ شعر میں چاہتا ہوں کہ وہاں تک پہنچے کہ گمان ہوتا ہے ذرہ فلک پہ رکھا ہے، تو چاہتا تو دلوں میں بھی سب کے رہتا، مگر تو چاہتا تو دلوں میں بھی سب کے رہتا، مگر تیری زبان نے تجھ کو سڑک پہ رکھا ہے۔ اوئے ہوئے اوئے ہوئے، بھائی واہ
भाई वाह, क्या कहने, भाई वाह, बहुत शुक्रिया। भाई वाह वसीम राजोपुरी साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आज भाई कहता हूं वाह। कि तू चाहता तो दिलों में भी सबके रहता, मगर तेरी जबान ने तुझको सड़क पर रखा है। और ये शेर कि तुमने दौलत का जो अंबार बचा रखा है, तुमने दौलत का जो अंबार अंबार बचा बचा रखा है, मैं समझता हूं कि बेकार बचा रखा है। भाई मैं वाह, समझता हूं कि बेकार बेकार बचा रखा है। भूखे रहते हैं शहजाद भाई जी, कि अता। भूखे रहते हैं मगर उफ भी नहीं करते हैं। वाह, भूखे रहते भाई वाह, हैं मगर उफ भी नहीं करते हैं। हमने गुर्बत तेरा मेयार बचा, ओए होए, भाई वाह वसीम भाई, भाई वाह, मगर भाई वाह। उफ भी नहीं करते वाह। हैं। हमने गुर्बत तेरा मेयार मेयार बचा बचा रखा रखा है, हमने गुर्बत तेरा मेयार बचा रखा है। और जी मैं पेश करता हूँ ये शेर, मैं नदीम भाई की नजर करता हूँ और हमारे मीर साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं, दोनों शख्सियत की नजर आपकी जानिब से शेर करता हूँ कि हमने गुर्बत तेरा मेयार बचा रखा है। हम वली उसको समझ लें तो बुरा ही क्या है। भाई वाह, हम वली उसको समझ लें तो बुरा ही क्या है, जिसने इस दौर में किरदार बचा। ओए होए, भाई वाह वसीम भाई, हम क्या वली कहने, उसको समझ लें भाई वाह, ही क्या है, जिसने इस दौर में किरदार बचा रखा है। और मेरे वालिद की खुदा उम्र में बरकत कर दे, भाई वाह, मेरे वालिद की खुदा उम्र में बरकत कर दे, उनकी तालीम ने घर बार बचा रखा है। सुभान अल्लाह, मेरे वालिद क्या की कहने, खुदा उम्र में बरकत कर दे, उनकी तालीम भाई ने वाह। घर बार बचा रखा है। ये मैं आखिर में नज्म, बड़ी मुख्तसर सी एक नज्म है, इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगी और अपने भाई को याद करेंगे। अर्ज करता हूँ सब्र के उन्वान से नज्म जी अता हो भाई, अर्ज करता हूँ कि एक दिन एक गरीब का बेटा अपने वालिद से पूछे बैठा, कब तलक एक रोटी बांटेंगे, कब तलक दुनिया ऐसे काटेंगे। ईद पर भी पुराने कपड़े थे, सब मुझे देख देख हंसते थे, संग बच्चे नहीं खिलाते हैं, कह के मुफलिस मुझे चिढ़ाते हैं। कब तलक हम सहेंगे जुल्म सितम, कब करेगा वो हम पे रहमो करम। सुन के वालिद के अश्क बहने लगे और बेटे से अपने कहने लगे, वक्त माना हमारे साथ नहीं, फिक्र की भी तो कोई बात नहीं। उस खुदा को तो मानता है तू, इम्तहान क्या है जानता है तू, पहले मुश्किल में डाल देता है फिर खुदा इम्तहान लेता है। वही बंदा तो खास होता है इम्तहान में जो पास होता है। भाई वाह, भाई वाह वसीम भाई, भाई वाह, भाई वाह, जी पेश करता हूँ। आज करता हूँ कि एक दिन एक गरीब का बेटा अपने वालिद से पूछे बैठा, कब तलक एक रोटी बांटेंगे, कब तलक दुनिया ऐसे काटेंगे। ईद पर भी पुराने कपड़े थे, सब मुझे देख देख हंसते थे, संग बच्चे नहीं खिलाते हैं, कह के मुफलिस मुझे चिढ़ाते हैं। कब तलक हम सहेंगे जुल्म सितम, कब करेगा वो हम पे रहमो करम। सुन के वालिद के अश्क बहने लगे और बेटे से अपने कहने लगे, वक्त माना हमारे साथ नहीं, फिक्र की भी तो कोई बात नहीं। उस खुदा को तो मानता है तू, इम्तहान क्या है जानता है तू, पहले मुश्किल में डाल देता है फिर खुदा इम्तहान लेता है। वही बंदा तो खास होता है इम्तहान में जो पास होता है। सब्र को इख्तियार कर बेटा, इस गरीबी से प्यार कर बेटा। सब्र क्या शय है मैं बताता हूँ, दास्तां सब्र की सुनाता हूँ। मेरे आका बता गए सबको, राह जन्नत दिखा गए सबको। भाई वाह, याद रखना सुभान यही अल्लाह। हकीकत है, सब्र करना बड़ी इबादत है। ओए हो। दिन गुजारे हैं आपने अक्सर, पेट पर अपने बांध कर पत्थर। सब्र सारे सहाबियों ने किया, करबला में हुसैनियों ने किया। हंसने वालों को तू बता देना, दास्तां सब्र की सुना देना, और कहना के हक पे मरते हैं हम हुसैनी हैं, सब्र करते हैं। ओए होए, वाह भाई वाह, भाई वाह वसीम भाई, वाह, बहुत शुक्रिया, क्या कहने, भाई वाह, बहुत शुक्रिया। भाई वाह वसीम भाई, बहुत अच्छे, बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी दुआएं मुझे मिली, मैं खुश नसीब हूँ। अर्ज करता हूँ कि वही बंदा तो खास होता है इम्तहान में जो पास होता है। सब्र को इख्तियार कर बेटा, इस गरीबी से प्यार कर बेटा। सब्र क्या शय है मैं बताता हूँ, दास्तां सब्र की सुनाता हूँ। मेरे आका बता गए सबको, राह जन्नत दिखा गए सबको। याद रखना यही हकीकत है, सब्र करना बड़ी इबादत है। दिन गुजारे हैं आपने अक्सर, पेट पर अपने बांध कर पत्थर।
صبر سارے صحابیوں نے کیا، کربلا میں حسینیوں نے کیا، ہنسنے والوں کو تو بتا دینا، داستان صبر کی سنا دینا، اور کہنا کہ حق پہ مرتے ہیں ہم حسینی ہیں صبر کرتے ہیں۔ سن کے والد کی بات وہ بولا، صبر دے مجھ کو اے میرے مولا، شکر ہر پل ادا کروں گا میں، اب نہ ہرگز گلا کروں گا میں، مفلسی سے ہی آؤ پیار کریں، کیوں نہ ہم صبر اختیار کریں، کیوں نہ ہم صبر اختیار کریں۔ بھائی واہ، بہت اچھے وسیم۔ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔